اسلام علیکم دوستو، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ آج کی نئی ویڈیو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور آج ہمارے پاس ہواوے کا فون ہے جس کو ہم آپ کے سامنے اس کو ریپیئر کرنے والے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کا کوئی بھی مسئلہ آ جاتا ہے فلیشنگ کے بعد یا آپ نے اس کو چینج کرنا ہے، تو اس کو ہم جو کر رہے ہیں وہ ایچ سی یو ٹول سے کریں گے۔ ایچ سی یو کلائنٹ ٹول ہے، اگر آپ کے پاس اویلیبل نہ ہو تو آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پر کانٹیکٹ کر کے اس کی شیئرنگ آپ ہمارے سرور کے ذریعے لے سکتے ہیں۔ آدھے گھنٹے کے لیے، ایک دن کے لیے آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں، یا کوئی بھی ٹول آپ کو رینٹ پہ چاہیے ہو تو ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ٹول اوپن ہو گیا ہمارا، اور اس کے بعد ہم نے فون کو کر لینا ہے اوپن، اور اوپن کرنے کے بعد آپ نے سبھی ڈرائیورز وغیرہ اپنے جو ہیں ہواوے کے 1.0 ڈرائیورز جو ہیں وہ آپ کے پی سی میں انسٹال ہونے چاہیے، اور میں ڈیوائس مینیجر بھی سامنے رکھ لیتا ہوں تاکہ یہاں پہ ڈرائیورز جو ہیں ہمارے وہ شو ہو سکے۔ اور بورڈ کی دوسری جانب جو ہمارے ٹیسٹ پوائنٹ ہیں وہ دوسری طرف ہوتے ہیں، بالکل سم جیکٹ کے نیچے والی سائیڈ پہ، ٹھیک ہے۔ یہ دو جو ہمارے شیل لگی ہوئی ہیں ان کے درمیان میں، یہاں پہ ٹیسٹ پوائنٹ ہے، اس کو ہم نے گراؤنڈ کر کے یو ایس بی کو کنیکٹ کر دینا، ٹھیک ہے۔ جیسے ہی ہم یو ایس بی کنیکٹ کریں گے تو ہماری پورٹ یہاں پہ شو ہو جائے گی۔ بیٹری کو ایک دفعہ ڈسکنیکٹ کرتے ہیں، چارجنگ لوگ کو آ چکا تھا۔ اگر آپ کا بھی اس طرح سے ایک مسئلہ آئے تو دوبارہ آپ نے دوبارہ کوشش کرنی ہے، دوبارہ ٹیسٹ پوائنٹ لگانا ہے اور یو ایس بی کو کنیکٹ کرنا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا جو موبائل ہے وہ ای ڈی ایل پر ہواوے یو ایس بی کوم 1.0 شو ہو چکی ہے، اور اس کے بعد ہم نے ایچ سی یو ٹول جو ہے اس کو یہاں پہ ہم نے سلیکٹ کرنا ہے۔ یہاں پہ آپ نے فاسٹ فوڈ، یہاں پہ جو میں سلیکٹ کر رہا ہوں اس کو آپ نے سلیکٹ کر لینا ہے، اور اس کے بعد ہمیں یہاں پہ اس کا سی پی او جو ہے وہ بھی سلیکٹ کرنا ہوگا، ٹھیک ہے۔ جیسے ہم یہاں پہ کوشش کر رہے ہیں نہیں ہو رہا، تو پہلے ہم نے نا اس کو جا کے چیک کرنا ہے کہ ہماری جو ڈونگل ہے وہ کنیکٹ ہوئی ہے ہمارے ٹول سے یا نہیں۔ یہاں سے ہم نے چیک اکاؤنٹ کرنا ہے، آپ نے بھی جب بھی ٹول اوپن کرنا ہے اس کے بعد یہاں پہ کلک لازمی کرنا ہے۔ جیسے کریں گے یہاں پہ اس کی ڈیٹ وغیرہ شو ہو جائے گی اور اوکے ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد ہم نے دوبارہ سے موبائل فون کو یہاں پہ ٹول کو کنیکٹ کر کے اس کے بعد یہاں پہ آ کے یہاں سے ہم نے اس کا جو سی پی یو ہے اس کا یہ والا ورژن سلیکٹ کرنا ہے، V4 اینڈ میں ہے، اور آپ نے ریڈ انفو پہ کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ کلک کریں گے موبائل کی جو کچھ انفو ہے وہ یہاں پہ ریڈ ہو جائے گی، اور موبائل ہمارا جو ہے کچھ دیر میں ہی ری بوٹ ہو کے ہمارے یہاں پہ ہم نے ریپیئر کرنا ہے وہاں پر چلا جائے گا اس موڈ میں، ٹھیک ہے۔ اے ڈی بی یعنی کہ فاسٹ بورڈ میں خود ہی چلا جائے گا، یہ ٹول خود اس کو لے کے جائے گا، ٹھیک ہے۔ آپ نے موبائل کو اتارنا نہیں، ڈسکنیکٹ نہیں کرنا، یہاں پہ لائیو آپ کے سامنے چل رہا ہے، ہم نے کوئی ویڈیو میں ایڈیٹنگ وغیرہ نہیں کی، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ کو کوئی بھی ٹول رینٹ پہ چاہیے ہو، یا چمیرا، ان لاک ٹول، ڈی ایف ٹی پرو، اے ایم ٹی، یا زیڈ 3X، کوئی بھی ٹول آپ کو چاہیے ہو شیئرنگ والا، لاگ ان والا، تو آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اگر کسی قسم کا کوئی سافٹ ویئر کا ایشو آ رہا ہے تو ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ کانٹیکٹ کر کے آپ اپنا مسئلہ جو ہے وہ بتا سکتے ہیں، شیئر کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو بتایا جائے گا، آپ کو گائیڈ کیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی جو انفو ہے وہ ریڈ ہو رہی ہے،
यहाँ पर ये कंप्लीट हो चुकी है, इसकी मुकम्मल इन्फो आ चुकी है, ठीक है। और हम मोबाइल हमारा जो है वो रीबूट हो के हमारा फास्ट बूट पे जा चुका है, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। फास्ट बूट एडीबी ड्राइवर्स भी आपके पीसी में इंस्टॉल होने ज़रूरी हैं। अब हमने यहाँ पे जो भी अपना नंबर चढ़ाना है उसको लगा देंगे। हम फिलहाल यहाँ पे कोई भी नंबर लगा रहे हैं आपको दिखाने के लिए, ठीक है। और जैसे हमने नंबर लगा के रिपेयर पे क्लिक किया तो यहाँ पे हमारा काम स्टार्ट हो गया, डन हो गया। अब हम फ़ोन को जो है वो ऑन करेंगे, ठीक है। नीचे ऑटो रिपेयर के बाद ऑटो रीस्टार्ट का ऑप्शन है, उस पर अगर आप टिक लगाएंगे तो आपका फ़ोन खुद ही रीस्टार्ट हो जाएगा, नहीं तो मोबाइल पहले ही हमारा ओपन है। इसकी बैटरी डिसकनेक्ट करेंगे, दोबारा लगाएंगे और फ़ोन को करेंगे ऑन। अभी आपके सामने फ़ोन को ऑन करके आपको चेक भी करवाते हैं, ठीक है। बैटरी को करते हैं डिसकनेक्ट। जैसे ही बैटरी हमारी डिसकनेक्ट हुई उसको दोबारा कनेक्ट किया और हमने इसकी जो ऑन ऑफ स्टिप है उसको कनेक्ट करना है, क्योंकि इसका जो बटन है उसका वैसे पॉइंट वगैरह नहीं है। तो हमने इसको ऑन कर लिया स्टिप लगा के, फिट इसको हम बाद में करेंगे जब हमारा काम मुकम्मल ओके हो जाएगा। तो ये हो रहा है ऑन, ठीक है। अच्छा, इसमें काफ़ी दफ़ा ये होता है कि ये हम रिपेयर करते हैं उसके बाद यहाँ पे बूट लोडर अनलॉक का ऑप्शन आता है और वहाँ पे ही रीस्टार्ट हो जाता है, यहाँ पे रुक जाता है। तो आपने इसी टूल पे उसको कनेक्ट करना है, आइडियल मोड में जाके इसको सिंपली फैक्ट्री रीसेट कर देना है और आपका मोबाइल आगे चला जाएगा अगर कोई ऐसा इश्यू आए तो, वरना आता नहीं। यहाँ पे देखें जो हमने नंबर लगाया है वही 8899 शो हो रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आप इस मोबाइल फ़ोन को रिपेयर कर सकते हैं। उम्मीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अल्लाह हाफिज़।